اس دور کے اندر حاسدین بہت زیادہ ہے، شیطان بہت زیادہ ہے، شیاطین کے شر سے بچنے کے لیے چاہے وہ شیطان انسانوں میں سے ہوں یا وہ جنوں میں سے ہوں، ان کے شرور سے بچنے کے لیے آپ کو ایک وظیفہ بتاتا ہوں، اللہ کی رحمت سے آپ شیطانوں کے شر سے محفوظ ہو جائیں گے۔ آپ سورۃ الفیل پڑھنا شروع کریں، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارت ترمیہم بحجارت۔ اس ترمیہم کا جو لفظ ہے اس کو آپ 21 مرتبہ پڑھیں، اور جو بھی دشمن ہے آپ کا، جو بھی شیطان ہے جو تکلیف پہنچا رہا ہے آپ کو، اللہ کی رحمت سے اس کی طرف منہ کر کے پھونک مار دیں، انشاءاللہ دشمن آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔